نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یاسین، قسم ہے قرآن حکیم کی کہ بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں، سیدھے راستے پر ہیں. یہ قرآن اللہ زبردست مہربان کی طرف سے نازل کیا گیا ہے تاکہ آپ ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے باپ دادا نہیں ڈرائے گئے تھے، سو اسی وجہ سے وہ غافل ہیں. ان میں سے اکثر لوگوں پر بات ثابت ہو چکی ہے، سو یہ لوگ ایمان نہ لائیں گے. ہم نے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں، پھر وہ ٹھوڑیوں تک جکڑے جا چکے ہیں، جس سے ان کے سر اوپر کو الٹ گئے ہیں. اور ہم نے ایک آڑ ان کے سامنے کر دی اور ایک آڑ ان کے پیچھے کر دی، جس سے ہم نے ان کو ڈھانک دیا سو وہ دیکھ نہیں سکتے. اور آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، دونوں برابر ہیں، یہ ایمان نہیں لائیں گے. بس آپ تو صرف ایسے شخص کو ڈرا سکتے ہیں جو نصیحت پر چلے اور رحمان سے بے دیکھے ڈرے، سو آپ اس کو مغفرت اور باوقار اجر کی خوشخبری سنا دیجئے. بے شک ہم مردوں کو زندہ کریں گے اور ہم لکھتے جاتے ہیں وہ اعمال بھی جن کو لوگ آگے بھیجتے ہیں اور ان کے وہ اعمال بھی جن کو وہ پیچھے چھوڑے جاتے ہیں، اور ہم نے ہر چیز کو ایک واضح کتاب میں درج کر رکھا ہے. معزز خواتین، اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ یاسین کی ابتدائی کچھ آیات پڑھی ہیں اور ان کا ترجمہ بھی آپ نے سنا. سورۃ یاسین ان سورتوں میں سے ہے جنہیں ہم اپنی زندگی میں بہت زیادہ پڑھتے ہیں، کیونکہ اس کے ساتھ بھی بہت سی ایسی روایات منسوب ہیں جن سے اس سورت کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. اگرچہ وہ روایات ضعیف ہیں، لیکن بہرحال ہمارے معاشرے میں سورۃ یاسین کے پڑھنے کا بہت رواج ہے. لیکن حیرت اس بات پر ہوتی ہے کہ اس قدر کثرت سے پڑھے جانے کے باوجود ہماری اکثریت اس کا معنی نہیں جانتی، اس کے مفہوم سے واقف نہیں. یہ بات درست ہے کہ قرآن پاک اگرچہ بغیر سمجھے بھی پڑھا جائے تو اس کا ثواب ملتا ہے، اس سے برکت حاصل ہوتی ہے، اس سے رحمت حاصل ہوتی ہے، سکینت اترتی ہے. لیکن قرآن پاک دراصل ہدایت کی کتاب ہے، یہ انسانوں کی رہنمائی کے لیے آئی ہے. اس لیے جب تک اس کو سمجھا نہ جائے تو اس کے اصل مقصد سے یا اس کی اصل غرض پوری نہیں ہو سکتی. تو آئیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان آیات کا کچھ مفہوم جانیں. یاسین، یا اور سین دو الگ الگ حرف ہیں جنہیں لکھا تو اکٹھے جاتا ہے لیکن پڑھا الگ الگ جاتا ہے. ایسے حروف کو حروف مقطعات کہتے ہیں، یعنی قطع کیے ہوئے، الگ الگ کیے ہوئے حروف،
یعنی پڑھنے میں. بعض لوگوں نے اس کا معنی یہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ یا کا مطلب ہے اے اور سین سے مراد انسان، یا پھر سین سے مراد سید، اور اشارہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کہ یا سید کہہ کے، اے سردار یا اے رسول کہہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا ہے. بہرحال یہ سب اندازے ہیں. دراصل اس لفظ کا ترجمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بھی منسوب نہیں، یہ اسلوب اور یہ انداز عربوں کے ہاں معروف تھا کہ کلام سے قبل ایسے حروف الگ الگ پڑھے جاتے تھے، اور اس کی غرض ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ لوگوں کو متوجہ کیا جائے. والقرآن الحکیم، قسم ہے قرآن حکمت والے کی. قرآن پاک میں جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ چیز گواہ ہے، یعنی قسم کا معنی شہادت ہے، گواہی ہے. قرآن حکیم حکمت والی کتاب گواہ ہے. کس بات پر گواہ ہے؟ انک لمن المرسلین، کہ یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں. سورۃ یاسین مکہ میں نازل ہوئی، اور آپ سب جانتے ہیں کہ مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے بڑی مشکل پیش آ رہی تھی وہ یہ کہ لوگ آپ کو اپنے میں سے ایک انسان سمجھتے اور ان کو آپ کا رسول ہونا سمجھ میں نہیں آتا تھا. وہ اس بات کو یقین نہیں کر پا رہے تھے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک بندے کو بندوں میں سے چن لے اور اس کے پاس وحی بھیجے اور فرشتے بھیجے اور وہ دوسروں کی ہدایت کا سامان کرے. ہمیشہ سے ایسا ہوتا آیا ہے کہ پیغمبروں کو ان کی اپنی قوم کے افراد نے اہمیت دینے اور ماننے سے انکار کیا ہے. بسا اوقات یہ انا کا مسئلہ ہوتا ہے، بسا اوقات معاشرے کے بڑے لوگ تکبر کا شکار ہوتے ہیں اور وہ اپنے علاوہ دوسرے کسی کی بڑائی ماننے کو تیار نہیں ہوتے. اس لیے ہر پیغمبر کی مخالفت اس قوم کے بڑے لوگوں نے سب سے زیادہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں بھی قریش مکہ پیش پیش تھے، اور وہ پوری طرح آپ کو جھٹلانے پر تلے ہوئے تھے. تو ایسے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کی رسالت کی صداقت کی گواہی دی قرآن حکیم کو گواہ بنا کر کہ لوگوں، اگر تم یہ جاننا چاہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں یا نہیں، تو قرآن اٹھا کر دیکھ لو، کیا یہ کسی انسان کی کتاب نظر آتی ہے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی یہ گواہی صرف اس دور کے لیے نہیں تھی، آج کے لیے بھی ہے. قرآن حکیم کیسے گواہی دے رہا ہے؟ کہ جو کچھ آپ بتا رہے ہیں لوگوں کو اللہ کے کلام میں سے، وہ اتنا بہترین کلام ہے، اتنا پختہ کلام ہے کہ کوئی بھی شخص اسے پڑھ کر اس سے متاثر ہوئے بغیر رہ نہیں سکتا. یہ انسانی کلام نہیں کہ اگر کوئی شخص یہ مان لے کہ یہ کلام عمدہ ہے تو اس کو اس بات کے ماننے میں بھی مشکل نہ رہے کہ یہ کلام پیش کرنے والا کوئی عام انسان نہیں، اللہ کا رسول ہے. گویا قرآن کی حکمت، قرآن کی پختگی دلیل ہے کس بات پر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر. علی صراط مستقیم، سیدھے رستے پر ہیں. آپ دیکھیں کہ ہم سب دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہم کو سیدھا رستہ دکھا. سیدھا رستہ عقل سے نہیں معلوم کیا جا سکتا. حق اور ہدایت کا راستہ خواہشات سے نہیں ملتا، نیک تمنا اور آرزوؤں سے نہیں ملتا، صرف انسان کی کوششوں سے نہیں ملتا. اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی بہترین رہنما ہو. رہنما کے بغیر رہنمائی ہو نہیں سکتی، اور وہ رہنما وہی ہو سکتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے خود ہمارا رہنما مقرر کر دیا ہو. تو جب تک رہنما پر اعتماد نہ ہو، اس وقت تک بھی انسان منزل پر نہیں پہنچتا. مثلاً آپ بس ڈرائیور پر اعتماد کرتے ہیں تو بس میں بیٹھتے ہیں. اگر آپ کو یہ ہو کہ یہ ایکسیڈنٹ کرے گا اور یہ غلط جگہ لے جائے گا اور یہ اغوا کرا دے گا، بگا لے جائے گا، تو آپ کبھی نہیں بیٹھتے اس پر. تو کسی منزل تک پہنچنے کے لیے صحیح راستے کے ساتھ ساتھ رہنما ضروری ہے، اور ایسا رہنما جس پر آپ اعتماد کر سکیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ ساری صفات موجود تھیں،
گویا جو شخص سیدھا راستہ جاننا چاہتا ہو، اس پہ چلنا چاہتا ہو، منزل تک اللہ کی رضا تک پہنچنا چاہتا ہو، اس کے لیے اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں کہ وہ آپ کی رسالت پر ایمان لائے. اور آپ کی رسالت کی دلیل کیا ہے؟ قرآن حکیم، تنزیل العزیز الرحیم، یہ نازل کردہ ہے زبردست رحم کرنے والی ہستی کی طرف سے. یعنی قرآن کوئی معمولی کتاب نہیں ہے، یہ اللہ رب العزت کا کلام ہے جس کی دو صفات کا یہاں ذکر ہے، عزیز بھی اور رحیم بھی. عزیز کیوں؟ کہ جو نہیں مانے گا اس کو پکڑ سکتا ہے، اور کوئی شخص اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ اس کا انکار کر کے ہم کہیں بھاگ جائیں گے، بچ جائیں گے، نہیں. اور رحیم کیا ہے؟ کہ ماننے کے بعد بھی اگر انسان سے کوئی کمی بیشی ہوتی ہے تو وہ ہستی رحم فرمانے والی ہے. کیوں بھیجا گیا ہے یہ قرآن، اور کیوں بھیجا گیا ہے آپ کو؟ لتنذر قوما، تاکہ آپ ایک ایسی قوم کو خبردار کریں، ما انذر آباؤہم، جن کے آبا و اجداد خبردار نہیں کیے گئے. فہم غافلون، تو وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. زمانے قریب میں عربوں کے اندر کوئی نبی نہیں آیا تھا. زمانہ بعید میں، یعنی بہت پہلے تو کئی انبیاء آئے، لیکن قریب کے دور میں کوئی ایسا شخص نہیں آیا جس نے ڈائریکٹ لوگوں کو اللہ کا کلام سنایا ہو، اللہ کی بات بتائی ہو. لہذا ایک عرصہ ہو گیا ہے بندوں کا رابطہ اللہ سے ٹوٹے، اس کو بحال کرنے کے لیے ضروری تھا کہ ایک پیغمبر اٹھایا جاتا. وہ پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور آپ اسی لیے آئے ہیں کہ لوگوں کو غفلت سے جگائیں. اور یہ کہا گیا نا کہ ان کے آبا و اجداد نہیں ڈرائے گئے، آبا و اجداد کو خبردار نہیں کیا گیا. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ اگر آبا و اجداد کے اندر غفلت ہو تو وہ نسلوں میں چلتی. اگر ہم اپنی پوزیشن کو دیکھیں تو وہ بھی کچھ ایسی ہی معلوم ہوتی، کیونکہ ہم قرآن کیوں نہیں پڑھ رہے یا پڑھتے یا کیوں نہیں سمجھتے؟ کیونکہ ہمارے آبا و اجداد میں یہ طریقہ نہیں تھا، وہ ڈائریکٹ اللہ کی کتاب سے نہیں جڑے تھے. اگر دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن پاک پیش کرتے تھے تو آپ نے ایسا نہیں کیا کہ آپ پر وحی نازل ہوئی، وہ آپ نے گھر رکھ دی اور لوگوں کو آ کر خود زبانی نصیحتیں کر دی. ایسا نہیں ہوا تبلیغ کا طریقہ. آپ کو معلوم ہے آپ کی تبلیغ کا طریقہ کیا تھا؟ تعلیم. آپ لوگوں کو آیات پڑھ کے سناتے تھے، جیسے قرآن پاک میں آتا ہے یتلو علیہم آیاتنا، تلاوت آیات کرتے تھے، ڈائریکٹ ریڈ آؤٹ کرتے تھے لوگوں کے سامنے کہ اللہ نے یہ اتارا ہے تمہارے لیے. اچھا، صحابہ کرام کے اندر یہ سلسلہ جاری رہا، وہ آگے پڑھ کے سناتے، پھر آگے، اور باقاعدہ سلسلے بن گئے قرآن کو ایک سے دوسرے تک پہنچانے کے. حتیٰ کہ جب قرآن کتابی شکل میں آ گیا، یعنی پہلے تو کتاب کی شکل میں تھا ہی نہیں، سلسلہ ہی صرف پڑھ پڑھ کے سنانے کا تھا، زبانی سنانے کا. لیکن پھر جب کتابی شکل میں آ گیا تو بھی یہ سلسلہ جاری رہا. لیکن جب سے امت مسلمہ میں زوال آیا ہے خاص طور پر، تو ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ کا سلسلہ اللہ کی کتاب سے کمزور پڑ گیا، اس سے ان کا براہ راست تعلق نہیں رہا. دین کی باتیں، واعظ نصیحت، پر حکمت باتیں کبھی نثر میں کہی گئی، کبھی نظم میں کہی گئی، میسج تو پہنچتا رہا ہے کسی نہ کسی طرح، یا دین رسم و رواج کی شکل بن کر ہمارے آس پاس تو رہا، مگر وہ کتاب ہمارے پاس نہیں کھلی. براہ راست اللہ کے کلام سے ہم کم مستفید ہوئے. اس چیز کا نتیجہ کیا ہوا؟ کہ ہم غفلت میں پڑ گئے. اور غفلت کیوں؟ کہ آبا و اجداد نے ایسا نہیں کیا. انسان کے لیے عموماً وہ کام کرنا آسان ہوتا ہے جو اس کے آبا و اجداد کرتے رہے ہوں، لیکن جب بڑوں کو کرتے نہیں دیکھتا تو آئندہ بھی وہ سلسلہ نہیں چلتا. اور خصوصاً جب سے بہت تیز رفتار تبدیلیاں آئی ہیں معاشرتی نظام میں ہمارے، تو بہت سی ایسی چیزیں جو آبا و اجداد کے طریقوں میں تھی بھی، وہ بھی نہیں رہی. اب اس کا حل کیا ہے؟ یہاں حل پیش کیا گیا ہے. سورۃ فاطر میں آپ نے جو آیات پڑھی ہیں، فمنہم ظالم لنفس ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات، اور میں نے آپ سے یہ عرض کی تھی کہ ہم میں سے ہر ایک اپنے آپ کو کسی ایک گروہ میں رکھ کے دیکھے کہ ہم کہاں پڑھتے ہیں یا پڑھ رہے تھے پہلے.
کہاں رکھے جا رہے ہیں، ہماری پلیسمنٹ کیا تھی اس میں، اس کا حل کیا ہے کہ اس کتاب کو کھولا جائے، یہ کھلے گی تو غفلتیں دور ہوں گی. یہاں واضح طور پہ بتا دی کیونکہ ان کے آبا اجداد خبردار نہیں کیے گئے تھے تو وہ غفلت میں پڑے ہوئے. لقد حق القول على اکثر، اس غفلت کی وجہ سے کیا ہوا، ان میں سے اکثر پر بات چسپا ہو گئی. فہم لا یؤمنون، تو وہ ایمان نہیں لائیں گے. اکثر سے مراد یہاں کیا، ابو جہل ہیں، عتبہ ہے، شیبہ ہیں، ان کے اندر کیا تھا، تکبر تھا، لہذا یہ بات مان کر نہیں دیتے تھے. اور قول سے مراد یہاں فیصلہ عذاب ہے کہ ان کی قسمت میں ہی عذاب ہے، اس لیے یہ مان کر نہیں. اچھا یہاں اس سے مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک فیصلہ سنا رہے ہیں، چونکہ میں نے ان کے لیے جہنم لکھ دیا اس لیے ان کو ہدایت ہو ہی نہیں سکتی. یہ دراصل ان کو جھنجھوڑنے کا ایک انداز ہے، جیسے کہ طالب علم اگر محنت نہیں کرتا تو آپ کہتے ہیں فیل ہونا تو تمہاری قسمت میں لکھا ہی جا چکا ہے، اب تمہاری مرضی ہے پڑھو یا نہ پڑھو. تو اس کا مطلب نہیں ہوتا کہ آپ اسے کوئی فیصلہ سنا رہے ہوتے اور آپ قسمت کہیں سے پڑھ کے آئے ہیں، بلکہ جھنجھوڑ رہے ہوتے ہیں. یعنی ان کا مقدر ہو چکا ہے عذاب، اس لیے کہاں ہی مان لائیں گے، یہ نہیں مانیں گے. انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا، ہم نے ان کی گردنوں میں بھی طوق ڈال دیے ہیں. اعناق انوک کی جمع گردن، اغلال غل، فہی للزکان، اور وہ ٹھوڑیوں تک ہیں، طوق بھی چھوٹے چھوٹے نہیں اوپر تک لگے ہوئے. فہم مکمہون، تو وہ سر اٹھائے کھڑے، تکبر کے مارے اکڑے ہوئے، جھکتے ہی نہیں، سر جھکاتے ہی نہیں، سنتے ہی نہیں، غور ہی نہیں کرتے، کان لگاتے ہی نہیں. اس لیے جب کوئی شخص سنے ہی نہ، بات بلا کہاں سے اثر کر سکتی ہے. وجعلنا من بین ایدیہم سدا، اور ہم نے ایک دیوار ان کے آگے کھڑی کر رکھی. ومن خلفہم سدا، اور ایک ان کے پیچھے کھڑی کر رکھی. اگر اپنے آپ کو کسی ایسی جگہ پر تصور کیجئے کہ جہاں ایک دیوار آگے ہو اور ایک پیچھے ہو، یہ کس کیفیت کا نام ہے؟ ایک تنگی کی اور ایک بند جگہ پر قید ہونے کی، یا ایک کچھ نظر نہ آنے کی، کچھ پتہ نہیں. یہ بالکل قید خانے کی کیفیت ہے نا. تو جب کوئی شخص کسی قید خانے میں ہوتا ہے، جیل خانے میں ہوتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ نہ اس کو کچھ آگے کا پتہ ہے، نہ پیچھے کا پتہ ہے، وہ پوری دنیا سے بے خبر ہے. لا علم، بے خبر، کچھ پتہ نہیں. یہاں پر بھی کیا ہے کہ ان لوگوں کی، اہل مکہ کی حالت ایسی ہے کہ یوں لگتا ہے کہ ایک دیوار ان کے آگے ہے. اور یہاں دیوار سے مراد کوئی حقیقی دیوار نہیں ہے، تعصب کی دیوار ہے جو انہیں سوچنے نہیں دے رہی اپنے مستقبل کے بارے میں. کون سے مستقبل؟ یعنی آخرت کے بارے میں. ان کی سوچ میں وہ وسعت اور گہرائی نہیں کہ یہ آگے کا سوچ سکے، پردے پڑے ہوئے ان کے سامنے، شعور سے آ رہی ہیں یہ لوگ، احساس سے خالی ہیں. اور ایک پیچھے، پیچھے انسان کا کیا ہوتا ہے؟ ماضی ہوتا ہے. تو یہ اپنے ماضی کی طرف سے بھی بالکل غافل ہے، بے خبر ہے. یہ پلٹ کے نہیں دیکھتے کہ کتنی یہ بستیاں برباد کر دی گئی تھی جنہوں نے اللہ کے رسولوں کی بات نہیں مانی. تو جب کوئی قوم نہ پچھلے واقعات سے سبق سیکھے اور نہ آنے والے حالات کی فکر کرے، ایسے لوگ وہی ہو سکتے ہیں جو پوری طرح بے حس ہوں اور وہ کوئی سبق نہ لیں، ان کو کوئی نصیحت اثر نہیں کرتی. اور پھر مزید کیا، فاخشی نہ ہو، اوپر سے بھی ڈھانپ دیا ان کو. یعنی ایک ایسا کمرہ جس میں آپ کے چاروں طرف دیوار ہو اور دروازے بھی بند ہو، کھڑکیاں بھی بند ہو اور اوپر سے بھی چھت ہو، مکمل ڈارکنیس ہو جائے گی. یعنی یہ مکمل ڈارکنیس میں ہے. فہم لا یبصرون، اور جہاں مکمل ڈارکنیس ہوتی ہے وہاں کیا ہوتا ہے؟ وہ کچھ نہیں دیکھتے. اور اس کیفیت سے آپ روز گزرتے ہیں، مثلا لفٹ میں. یعنی جب آپ لفٹ میں اندر آ جاتے ہیں اور دروازہ بند ہو جاتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ نہ دیکھیں اس جگہ پر جہاں فلور کے نمبر بدلتے ہیں، تو آپ کو خود نہیں پتا چلے گا کہ ہم اس وقت کس فلور تک پہنچ چکے ہیں اور کتنے فلور باقی. ہاں جب آپ اپنی منزل میں پہنچتے ہیں، وہاں گھنٹی بجتی ہے، پھر آپ کو احساس ہوتا ہے منزل آ گئی. فہم لا یبصرون، جب تک دروازہ نہیں کھلتا وہ نہیں دیکھ سکتے. اچھا تو کہ جب لفٹ میں ہوتے ہیں آپ، تو اگر کوئی ماہر آپ کو بتاتا ہے کہ اب
اتنے فلور گزر چکے ہیں یا کہیں سے وہ پڑھتا ہے یا کوئی بیچ میں بعض لفٹ میں اسپیکر لگا ہوا ہوتا ہے وہ اناؤنسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. مثلاً فورتھ فلور پہ آپ پہنچ گئے تو کیا ہوتا ہے فور وہ بولتا ہے بیچ میں, تو اگر آپ سن رہے ہوں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے چاہے لکھا ہوا نہ بھی پڑھے کہ فورتھ فلور ہے. بعض لفٹس میں کیا ہوتا ہے کہ بولتا تو کوئی نہیں لیکن نمبر آ جاتا ہے, وہ لائٹ جل جاتی ہے, کوئی بھی انڈیکیشن. اب اگر آپ دیکھ ہی نہیں رہے تو آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ کہاں پہنچے. مراد اس سے یہ کہ جو لوگ آنکھیں کھول کے نہ جئیں, غور و فکر نہ کریں, جو انسان بے شعور ہو کے زندگی بسر کرے, نہ غور و فکر کرے, نہ دیکھے, نہ سنے, نہ سمجھے, نہ کسی کی بات مانے, ایسا شخص مکمل ایک اندھیرے میں ہے اور وہ خود کو نقصان دینے والا ہے. وسواؤن علیہم, اور برابر ہیں ان پر. انذرتہم, خواہ تم ان کو ڈراؤ, ام لم تنذرہم, یا نہ ڈراؤ, لا یؤمنون, یہ نہیں مانیں گے. ایسے لوگوں پر پھر نصیحت بھی اثر نہیں کرتی. جو اندھیروں پہ راضی ہو جائے, اندھیروں کا عادی ہو جائے, وہ چھوٹی سی روشنی سے بھی اس کی آنکھیں چندھیا جاتی, وہ ان کو فیس نہیں کر سکتا. انما تنذر من اتبع الذکر, بے شک آپ ڈراتے ہیں اسی کو جو نصیحت کی پیروی کرے, جو نصیحت کو ماننا چاہے, نصیحت کو فالو کرے, نصیحت کا اتباع کرے. آپ تو اسی کو خبردار کر سکتے ہیں. اچھا, معاشرے کے اندر آپ دیکھیے کہ شاید آپ کے ساتھ بھی یہ واسطہ پیش آتا ہو کہ بہت سے لوگ آپ کو غلط سمجھتے ہیں کہ جو آپ کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں, ہے نا کہ نہیں؟ اچھا, اب آپ جب ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی ہم غلط نہیں کر رہے, یہ قرآن میں ایسے ہے, اور آپ ان کو کچھ سنانا چاہیں تو آگے سے کیا کرتے ہیں؟ سن کے نہیں دیتے. اب جو سن کے نہ دے اس کو آپ کیسے سمجھا سکتے ہیں؟ پھر آپ قرآن کھول کے ان کو دکھانا چاہتے ہیں, وہ دیکھ کے نہیں دیتے, وہ دیکھنا نہیں چاہتے. کہتے کون سا ترجمہ لائے ہو آپ, کس کمپنی کا چھپا ہوا ہے, کس کا لکھا ہوا ہے؟ قرآن تو اللہ کی کتاب ہے, کسی کمپنی کی نہیں ہے, شکر ہے. لیکن وہ عربی نہیں پڑھنا چاہتے, عربی عبارت کو نہیں دیکھنا چاہتے. بھلا بتائیے کیسے لوگوں کو کیسے سمجھا سکتے ہیں آپ, چاہے آپ کتنا بھی تڑپے ان کے لیے. ایسے ہی ذہنیتوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے وسواؤن علیہم انذرتہم ام لم تنذر, ان کے لیے برابر بات ہے, خواہ ان کو تم ڈراؤ نہ ڈراؤ, خبردار کرو نہ کرو, بتاؤ نہ بتاؤ, لا یؤمنون, وہ نہیں مانے گی. کیونکہ ضد کا شکار ہوگا نا, جو ضد میں آ جائے وہ نہیں مانتا, چاہے حق بات ہی کیوں نہ اس کو بتائی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ تو اسی کو بتا سکتے ہیں جو نصیحت کی پیروی کرے. پیروی کیسے ہوتی ہے نصیحت کی؟ کوئی نصیحت آپ کو کر رہا ہے تو سب سے پہلے پیروی کیا ہوگی؟ کہ آپ غور سے سنیں, اچھا ٹھیک ہے, سمجھنے کی کوشش کریں, پھر فوراً یہ سوچے کہ میں اب کیا کروں گا, مجھے کیا کرنا ہے, میرے لیے کیا حکم ہے, میرے لیے کیا راستہ ہے, کیا مشکل ہو سکتی ہے اس بات کو ماننے میں, کیا فائدہ ہو سکتا ہے. لہذا وہ شخص آپ کا ہم نوا ہو جائے گا. وخشی الرحمن بالغیب, اور رحمان سے غائبانہ طور پر ڈرے, اس شخص پر صحیح نصیحت اثر کرتی جو اللہ سے ڈرتا ہو. اور صرف سب کے سامنے بیٹھ کر نہیں, بلکہ تنہائی میں بھی اس کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے شرمندہ ہو, رو پڑے, توبہ استغفار کرے اور اپنی اصلاح کی کوشش کرے. تبشر ہو بے مغفرت و اجر کریم, بس بشارت دو اس کو بخشش کی اور عزت والے اجر کی, یعنی قیامت کے دن اس کو جو ملے گا بہت ہی عمدہ طریقے سے, عمدہ اجر. کریم کا لفظی معنی عزت والا ہوتا ہے, کرم والا, لیکن مراد جب اجر کے لیے ہو تو عمدہ ترجمہ کر سکتے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا نحن نحی الموتا, یقیناً ہم زندہ کریں گے مردوں کو, تمہیں زندہ ہونا ہے, دوبارہ اٹھنا ہے, اور اس کے بعد تم کو جزا سزا ملنی ہے. اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ وَنَكْتُبُ, ہم لکھتے جا رہے ہیں, مَا قَدَّمُوا, جو کچھ یہ خود کر کے آگے بھیج رہے ہیں, وَآثَارَهُمْ, اور جو نشانیاں اپنے
پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہیں، جو اثرات پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہیں، جو طریقے بعد میں آنے والوں کے لیے قائم کر کے چھوڑ رہے ہیں. وَكُلَّ شَيْءٍ، اور ہر چیز کو، اَحْسَيْنَاهُ، ہم نے شمار کر رکھا ہے، ہم نے گن کر لکھ رکھا ہے، فِي اِمَامٍ مُبِينٍ، ایک کھلے رجسٹر میں، ایک بڑی کتاب میں ہم نے ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو گن گن کے لکھا ہوا ہے. مثلاً گننا کیا ہے کہ ایک شخص نے اپنی ساری زندگی میں اتنے سو یا اتنے ہزار جھوٹ بولے، ایک شخص نے اتنی دفعہ بیک بائٹنگ کی، یہ گنا جائے گا نا، اس شخص نے اتنی سو نمازیں پڑھی، اس شخص نے اتنے روپے اتنے آنے صدقہ کیا، اتنی دفعہ یہ شخص مسکرایا، اتنی دفعہ اس نے دوسرے کو اپنے ہاتھ سے اذیت دی، اتنی دفعہ یہ کام کیا. یہ ہوتا ہے گننا، پوری کیلکولیشن سامنے پڑی، رجسٹر کھولیں گے، یہ عمل اتنی دفعہ، فلاں فلاں ڈیٹ پہ اتنی دفعہ، یہ ہے ٹوٹل، یہ دیکھو. کل شیئن احصیناہ فی امام مبین. اور آج تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی چپ پر پورے پورے انسائکلوپیڈیاز آ رہے ہیں، آثار لکھے جاتے ہیں کہ تم ہر روز کتنے قدم چل کر یہاں تک پہنچتے ہو. یعنی نیکی کے کام میں یا بدی کے کام میں انسان کا ایک ایک قدم لکھا جاتا ہے کہ 10 قدم چل کے گیا یا 20 گیا یا 40 گیا یا 100 گیا، وہ سب بھی جمع ہوتے ہیں، کاؤنٹ ہوتے ہیں. اسی طرح کہیں پر بھی انسان کسی بھی نیت اور کسی بھی ارادے سے جو جاتا ہے وہ بھی اسی میں شامل ہو جاتا ہے. پھر آثار میں وہ چیزیں بھی شامل ہوتی ہیں کہ انسان کے مرنے کے بعد جو چیزیں باقی رہتی ہیں، یعنی ایک انسان کی لائف ٹائم میں جو کچھ ہوتا ہے وہ، اور آثار کیا ہوئے جو مرنے کے بعد اس کے لوگوں نے اس کو جس طرح بھی فالو کیا، اچھے یا برے معنوں میں. اس کے بارے میں کچھ احادیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، یعنی ما قدم ہو تو ختم ہو جاتا ہے، سوائے 3 چیزوں کے. اور یہ 3 چیزیں پھر اس کے کیا ہو جاتی ہیں، ایک طرح سے آثار ہو جاتی ہیں. ایک، علم، جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں. یعنی انسان اگر زندگی میں علم کی کوئی خدمت کرتا ہے تو جتنے لوگ اس کے مرنے کے بعد اس علم سے فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ بے شک قبر میں ہے، ان کتابوں کی رائلٹی اس کو وہاں پہنچتی رہتی ہے، اس کا بونس اس کو وہاں ملتا رہتا ہے کہ اتنے لوگوں نے پڑھ لی. اگر کوئی اچھی کتاب لکھ جاتا ہے، کوئی ریسرچ کر کے جاتا ہے، انسانیت کے فائدے کا کوئی کام کر کے جاتا ہے، کسی کے بھلے کا، تو کوئی بھی تحریر جو انسان لکھ کے جاتا ہے، یا کوئی بھی سپیچ انسان ڈیلیور کرتا ہے، یا کسی انسان کو پڑھا دیتا ہے، ایک طالب علم کو تیار کرتا ہے، تو وہ طالب علم جب تک زندہ رہتا ہے، جو بھی عمل کرتا ہے، وہ سارے کے سارے کس کے نام اعمال میں لکھے جاتے ہیں؟ اس کے استاد کے. تو علم ینتفع به، وہ علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، یہ انسان کے آثار میں شمار ہوتا ہے. دوسری چیز، نیک اولاد، جو مرنے کے بعد انسان کے لیے دعا کرے. یعنی انسان کے آثار میں سے ایک اثر اس کی اولاد ہے. ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا عام زبان میں کیا بولتے ہیں، کوئی شخص فوت ہو جائے تو اس کے بچوں کو دیکھ کے کہتے ہیں یہ نشانیاں چھوڑ گیا ہے. تو آثار کا لفظی معنی ہے نشانیاں. جیسے بچے ماں باپ کی نشانیاں ہوتے ہیں فزیکلی، یا ان کی شکل و صورت لیے ہوئے ہوتے ہیں، اسی طرح ان کی جو تربیت ہوتی ہے وہ تربیت بھی ان کے نشان شمار ہوتے ہیں. مرنے کے بعد بچے جو بھی کریں گے، اچھا کریں گے یا برا کریں گے، وہ والدین کے حق میں لکھا جائے گا. نیک اولاد یا تو صدقہ جاریہ ہے، یا بری اولاد انسان کے لیے وبال جان ہے، اگر انسان نے ان کی تربیت میں کوتاہی کی. ہم سب کو اس بات پر ضرور سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے مرنے کے بعد اپنی اولاد کو کس حال میں چھوڑ کے جا رہے ہیں. کیا ہم نے ان کو دین پر باقی رکھا؟ کل اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے کہ ہم نے اپنی نسلوں کے ساتھ کیا کیا، انہیں کیسا ماحول دیا، کیسی تعلیم دی، کیسی تربیت دی؟ کیا وہ دین پہ باقی رہے یا وہ معاشرے کی رو میں بہ گئے؟ اسی لیے ماں باپ کی ذمہ داری بڑی ہے. اور تیسری چیز، صدقہ جاریہ، یعنی ایسے رستے میں مال خرچ کرنا
کہ جو مرنے کے بعد بھی اس کا اثر باقی رہے. مثال کے طور پر اگر کوئی شخص جیسے ایک عمارت تعمیر کراتا ہے, کوئی سکول بنواتا ہے, مدرسہ بنواتا ہے, ہاسپٹل بنواتا ہے, سرائے بنواتا ہے, یا سڑک بنواتا ہے, یا کچھ بھی عام انسانوں کی بھلائی کے لیے اپنا پیسہ خرچ کرتا ہے, تو جب تک وہ عمارت باقی رہے گی, عمارتوں کو بھی تو پرانی کیا کہتے ہیں, آثار قدیمہ یہ لفظ بولتے ہیں نا, تو وہ بھی انسان کے آثار میں, جیسے بادشاہ بڑی بڑی عمارتیں بنوا جاتے ہیں, کوئی تو مسجدیں بنوا جاتے ہیں اور کوئی مقبرے بنوا جاتے ہیں اور کوئی اور مانیومنٹس بنوا جاتے ہیں, تو جس نے جو بنوایا اس کے لیے وہ کیا بن گیا, اس کی یادگار بن گیا, اس کے آثار بن گیا. انسان اپنے روپے پیسے سے کچھ بھی تعمیر کرواتا ہے, کچھ بھی بناتا ہے, کوئی کتاب چھپواتا ہے, کوئی لٹریچر تیار کراتا ہے, کوئی مسجد بنواتا ہے, کوئی سکول بناتا ہے, نیکی اور بھلائی کے کاموں میں سے کہیں پر بھی انسان جو اپنا پیسہ لگاتا ہے وہ بھی اس کے آثار شمار ہوتے ہیں. لہذا انا نحن نحی الموتا ونکتب ما قدموا وآثارهم, ہم لکھ رہے ہیں جو وہ خود آگے بھیج رہے ہیں اور جو ان کے آثار پیچھے باقی رہ رہے ہیں, جو بھی امپریشنز چھوڑ رہے ہیں, جو بھی اپنے پیچھے اولاد چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو بھی اپنے پیچھے طالب علم چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو بھی اپنے پیچھے اپنے مال سے کچھ بنوا کے چھوڑ کے جا رہے ہیں, چاہے چھوٹی چیز ہو یا بڑی ہو, وہ سب ان کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا رہے گا, لکھا جاتا رہے گا, جب تک اس کے اثرات معاشرے کے اندر اچھے یا برے باقی رہیں گے. اسی طرح انسان جو رواج ڈالتا ہے, جو رسمیں ڈالتا ہے, جو نیکی کے کاموں کی ابتدا کرتا ہے, تو جتنے لوگ اس کے پیچھے وہ کام کرتے ہیں اس کا صلہ بھی ابتدا کرنے والے کو ساتھ ساتھ ملتا ہے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جو انسان کرتا ہے اس کو تو ملتا ہی ہے, لیکن جس نے ابتدا کیا اور جس کو دیکھ کر آپ کاپی کر رہے ہیں, تو جو بھی اس کا سبب بنا, اس کی ابتدا جس نے کی, اس کے لیے ساتھ ساتھ اس کا اجر ہے. اس پر بھی حدیث پاک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے اسلام میں کوئی نیک طریقہ جاری کیا, یعنی کسی نیکی کے کام کی آغاز کر دیا, لوگوں کو اس کی طرف توجہ دلائی, اس کے لیے اس کا اجر بھی ہے, یعنی اس وقتی کام کا بھی اجر ہے اور اس کا بھی جو اس کے بعد اس پر عمل کرے گا. یعنی اگر بعد میں کچھ لوگ اس روایت کو لے کے چلتے رہے, تو جتنے لوگ اس روایت کو لے کے چلیں گے شروع کرنے والے کو, ان سب کے کیے برابر اجر ملے گا, بغیر اس کے کہ ان میں سے کسی کے اجر میں کمی ہو. یعنی فالوورز کے اجر میں سے کم کر کے نہیں دیا جائے گا لیڈر کو کہ جس نے شروع کیا کوئی کام, اور جس نے کوئی برا طریقہ جاری کیا, اسی طرح بری رسمیں جاری کرنا, برے طریقے شروع کرنا, تو اس کے لیے بھی کیا ہے, اس پر اس کے اپنے گناہ کا بھی بوجھ ہوگا, جیسے اس نے غلط کام خود کیا, اور اس کا بھی جو اس کے بعد اس پر عمل کرے گا, بغیر اس کے کہ ان میں سے کسی کے بوجھ میں کوئی کمی ہو. یعنی سب اپنی اپنی بھی بھگتیں گے اور ان سب کی مل کر شروع کرنے والا بھی بھگتے گا. مثلا اس میں حابیل اور قابیل کا قصہ ذہن میں رہے, قابیل نے حابیل کو قتل کیا جو پہلا انسانی قتل تھا, اور اس کے بعد کیا لکھا گیا قابیل کے نام اعمال میں, صرف بھائی کا قتل نہیں بلکہ دنیا میں قیامت تک جتنے بھی قتل ہوں گے ان سب کا جو گناہ ہے وہ قاتلوں کو تو ملے گا ہی, لیکن ایک حصہ اس کا قابیل کو بھی جائے گا کیونکہ اس نے اس کی ابتدا کی تھی. تو جو شخص کسی برائی کا آغاز کرنے والا ہوتا ہے, کسی غلط کام کو شروع کرنے والا ہوتا ہے, اس کو دیکھ کر جتنے لوگ کرتے ہیں, کیونکہ انسانوں کے اندر یہ عادت بہت ہے, سبھی کرتے ہیں ہم کیوں نہ کر لیں, یہ بات عام طور پہ ہوتی ہے نا, ہم غلط کام بعض وقت کیوں کرتے, اس لیے کہ اور لوگ کر رہے ہیں, تو جن کو دیکھ کے آپ کریں گے ان کو بھی ساتھ سزا ملے گی, اور کرنے والے کو تو خیر جو برا کرے اس کا نتیجہ برا ہی ہوتا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا آپ گندم بوئیں اور چاول کاٹیں, جو بوتے ہیں وہی کاٹا کرتے ہیں, جو برا کرے اس کو اچھا انعام تو نہیں ملے گا, اس کا نتیجہ ویسا ہی اس کے سامنے آئے گا. اس لیے ہمیں اپنے اعمال کے بارے میں ایک طرف تو کانشس ہونا ہے, وقتی طور پر بھی اچھے کام کرنے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ان کاموں کی بھی فکر کرنا ہے کہ جو ہمارے دنیا سے جانے کے بعد باقی رہ جائیں, وہ روایتیں بن جائیں, وہ اچھے کام کی شروعات ہو جائیں, کہ جس کے بعد وہ
انسان کے لیے نامایا مال میں اضافے کا سبب ہو. ہمیں ایسے کاموں کا حریص رہنا چاہیے، ایسے کاموں کی تلاش میں رہنا چاہیے کہ ہمارے ذریعے سے کوئی اچھا کام شروع ہو، تاکہ جتنے لوگ وہ اچھا کام کرے ان کا ثواب بھی ہمیں ملے. ہو سکتا ہے کہ ہمارے اپنے عمل اتنے بہت اچھے نہ ہوں، بہت زیادہ نہ ہوں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ زندگی تھوڑی سی ہوتی ہے، موقع نہیں ملتا، مصروفیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ انسان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ بہت لمبی چوڑی عبادتیں کر سکے. کہ مثلا اگر آپ کہیں کہ سارا دن تسبیح کریں یا نفلیں پڑھیں یا قرآن پڑھیں، اتنا وقت کہاں سب کے پاس. ٹھیک ہے، اپنی واجبی عبادت بھی کریں اور اس کے ساتھ ضرور کوئی نہ کوئی ایسا کام سوچا کریں کہ میں یہاں ایک اچھا کام شروع کرتی ہوں اور لوگ بھی اس میں حصہ ڈالیں، اس کے پیچھے چلیں. اب مثلا جس شخص نے یہ مسجد بنوا دی، اب جب تک یہ عمارت بنی ہوئی ہے جتنے لوگ آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں سب کو تو اجر ملے گا، اس کے ساتھ اس بنوانے والے کو ہر نمازی کی نماز کا ثواب ساتھ جائے گا. یہ کہ چھوٹی سی بات تو نہیں. یعنی ایک تو اپنی نماز ہے نا جو کہ گھر میں بیٹھ کے پڑھے. ہم اپنی نمازیں زندگی میں کتنی پڑھ سکتے ہیں؟ دن میں پانچ ہی پڑھ سکتے ہیں، پانچ سے زیادہ تو کہاں پڑھتے ہیں. پانچ بھی کر لیں تو بڑی بات ہے. اور کہاں یہ کہ اس مسجد میں 500 نمازی روز نماز پڑھے مثلا، یا 500 نمازیں ہوں تو اس شخص کو اپنی ایک نماز کا بھی ثواب اور ان 500 نمازوں کا بھی اجر. اب یہ نہیں ہو سکتا بسا اوقات کہ ہم ساری مسجد بنوائیں، لیکن کچھ نہ کچھ حصہ تو ڈال ہی سکتے ہیں نا. ہم کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، وہ صابن خریدے اور رکھے، ہم کیا کریں، ہم تو مہمان ہیں، آتے ہیں چلے جاتے ہیں. لیکن ہمیں ایسی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر خود نظر رکھنی چاہیے، کہاں کس چیز کی کمی ہو گئی، کیا چاہیے، کتنا چاہیے، کیسے چاہیے. میں جب داخل ہوتی ہوں تو مجھے معاف کیجیے اگر آپ کو میری بات اچھی نہ لگے، لیکن میں جہاں جاتی ہوں میں ایسی چیزوں پر توجہ دلاتی ہوں. کریٹیسائز نہیں کرتی، میں صرف احساس دلاتی ہوں، کیونکہ ہم لوگ آنکھیں رکھتے ہوئے بھی کچھ چیزیں دیکھ نہیں پاتے. وہ عورت جو ہر وقت مسجد کی صفائی میں لگی رہتی تھی، اس کا شوق کیا تھا؟ بس وہ مسجد نبوی صاف کرتی تھی. جب وہ فوت ہو گئی تو صحابہ اکرام نے لاوارث عورت سمجھ کر اس کو رات کو دفنا دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگلے روز مسجد تشریف لائے تو دیکھا کہ وہ عورت جو ہر وقت مسجد کی صفائی میں لگی رہتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ وہ عورت کہاں ہے. بتایا گیا کہ وہ تو فوت ہو گئی تھی رات کو، تو اس کو ہم نے خود ہی جنازہ پڑھ کے دفنا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤ مجھے اس کی قبر کہاں ہے، اور پھر صحابہ کرام کو ساتھ لیا اور اس کی قبر پہ جا کے دوبارہ جنازہ پڑھایا اور اس کے لیے دعا کی. اتنی امپورٹنس دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو، جو دنیاوی اعتبار سے کوئی بڑی شان و شوکت والی نہ تھی، لیکن اس کا شوق کیا تھا؟ مسجدوں کو آباد کرنا. تو ہم سب کا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی عبادت گاہوں کو، ہم اپنے دینی شعار کو، ہم اپنے دین کو اس طرح زندہ کریں، اس طرح اس کی بہتری اور خوشحالی کے لیے کوشش کریں، چاہے چھوٹی چھوٹی ایفرٹ کیوں نہ ہو. کیونکہ یہ آثار ہیں ہمارے، یہ نشان ہے ہمارے، مسلمانوں کا ایک تبلیغ کا مرکز ہے. لہذا ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہم اپنے آپ کو دین کے کاموں میں اور اجتماعی خدمت کے کاموں میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، کہ ہم جہاں کہیں بھی ہوں ہم انتظار میں نہ رہے کہ دوسرے کریں، ہم خود آگے بڑھ کر کرنے والے ہوں. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ جیسے کوئی اچھی بات آپ کو پتا چلتی ہے، آپ صرف اس کو اپنے تک نہ رکھیں بلکہ اسے دوسرے کو بتائیں. آپ کے منہ سے ایک اچھی نکلی ہوئی بات اگر دوسرے کو فائدہ دے گئی تو کیا ہوگا؟ وہ آپ کے آثار میں لکھ دی جائے گی کہ اس نے اس بات پہ خود بھی عمل کیا اور دوسرے لوگوں نے بھی عمل کیا. اللہ تعالیٰ کاؤنٹ کرتے ہیں. قرآن پاک میں آتا ہے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ، ہر چیز کو ہم نے گن کر رکھا ہے. گنتے ہیں اللہ تعالیٰ، یعنی یہ نہیں کہ اتنی نیکی ہے، بہت نیکی، ہاں بہت زیادہ، نہیں، گنی جاتی، کاؤنٹ ہوتی. احصائیات عربی میں شماریات کو کہتے ہیں، سٹیٹسٹکس کو کہتے ہیں، یعنی پوری طرح اس کا ایک ایک حصہ گنا جاتا ہے کہ کتنا کیا. آپ دیکھیں کہ دنیا میں مثلا ایک شخص کتاب لکھتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی کتاب بکتی ہے، اس کو کچھ پیسے مل جاتے ہیں. اگر اس کا نیا ایڈیشن آ جاتا ہے، زیادہ سیل ہوتی ہے، تو زیادہ اس کو پھر رائلٹی مل جاتی. لیکن اگر ایک کتاب کو 1000 لوگ پڑھنے والے، 2000، تو ان سب کا جو اٹھایا ہوا فائدہ ہے اس سب کی طرف سے تو اسے کچھ نہیں ملتا، وہ تو بس ایک کتاب کی قیمت پے کر دیتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ ایک لائبریری میں رکھ کر ایک کتاب 100 دفعہ ایشو ہو مہینے میں، تو 100 لوگ پڑھ گئے، کتاب ایک ہی خریدی ہوئی تھی، رائٹر کو کیا ملا؟
دنیا میں تو کچھ نہیں ملا، لیکن اسلام نے اس چیز کو بھی کمپنسیٹ کیا ہے. اگر ایک اچھی کتاب کوئی شخص لکھتا ہے، اس کو 100 لوگ پڑھتے ہیں، 1000 لوگ پڑھتے ہیں، جب تک وہ پڑھی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ گنا جاتا ہے، اتنے لوگوں نے پڑھا، اتنے لوگوں کی زندگی میں چینج آیا، اتنے لوگوں کو یہ فائدہ ہوا، اتنے لوگ تکلیف سے نکلے، اتنے لوگوں کی نجات ہوئی. اور اس طرح وہ لکھنے والے کے لیے ایک اتنا خوبصورت عمل کا سرمایہ بن جاتا ہے کہ جس کی مثال کوئی نہیں. تو ہم سب کو اس بات کا ہی صرف نہیں حریص ہونا کہ ہم خود ذکر کر لیں. اگر آپ کو کوئی اچھی چیز خود یاد ہے تو کیوں نہیں اپنے بچوں کو سکھاتے، کیوں نہیں اپنے دوستوں کو سکھاتے، کیوں نہیں راہ بتاتے. حدیث پاک میں آتا ہے الدال علی الخیر کفاعلہ، نیکی کے کام کی طرف دلالت کرنے والا، راستہ دکھانے والا ایسا ہی ہے جیسا اس کو کرنے والا. مثلا آپ میں سے کچھ لوگ خود آ رہے تھے یہاں، وہ ساتھ کسی اور کو لیتے آئے. جس کو اپنی گاڑی پہ بٹھا کر لائے، وہ جو سنے گا، جو کرے گا، اس کا سارا اجر لانے والے کے حصے میں بھی لکھا جائے گا. اسی طرح صرف ایک ٹیلی فون کال کر کے کسی کو بتا دیا کہ دیکھو فلان جگہ فلان اچھا کام ہو رہا ہے، چلو تم بھی. کوئی بھی، یعنی صرف یہ نہیں کہ درس، کوئی بھی نیکی کا کام ہو رہا ہے آپ کو پتا چل گیا تو آپ اس کو صرف اپنے تک نہ رکھیں. آپ سوچیں چلو میرا آج کا صدقہ 5 ٹیلی فون کالز. صدقہ صرف کالے بکرے کا ہی نہیں ہوتا، صدقہ ہر چیز کا ہوتا ہے. اسلام میں صدقے کا بہت وسیع تصور ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تبسم کفی وجہ اخی کا صدقہ، تمہارا اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرانا بھی صدقہ ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ اس میں بھی بخل کرتے ہیں، اگر کوئی مسکرائے تو اس کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ یہ کیوں مسکرا رہا ہے. تو بعض وقت ڈر لگتا ہے مسکراتے ہوئے بھی کہ معلوم نہیں کہ کوئی اس سے کیا غلط مطلب لے لے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر مسکرانے والا کوئی نہیں تھا، ہر وقت مسکرایا کرتے تھے. اسی طرح کسی کو رستہ دکھا دینا کہ یہاں سیدھے چلے جاؤ پھر دائیں مڑ جانا، یہ بات بھی صدقہ ہے. درخت لگانا بھی صدقہ ہے. کسی کو جو نہیں سنتا اس کو اونچا سنانا بھی صدقہ ہے. کسی کو اپنی سواری پہ سوار کرانا بھی صدقہ ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں انسان کے صدقے میں شمار ہوتی ہیں. یہ صدقہ کہ ایک دفعہ پہیا چل پڑا تو چلتا ہی چلا جائے گا، ایک دفعہ لگ گیا باغ تو بس اس کے پھل آتے ہی چلے جائیں گے کہ جو پھر رکتا نہیں. تو زندگی کے جو ہمارے پرسنل عمل ہوتے ہیں نا، وہ تو 1% ہوتے ہیں، اور باقی زیادہ ہمارے آثار ہی ہوتے ہیں، وہ ملٹی پلائی ہوتے ہیں. اسی طرح اگر ہم کوئی غلط کام، سب بیڈ بیہیویئر ہے، تو اس کا کیا ہوگا کہ جتنا زیادہ ہماری وجہ سے لوگ پریشان ہوں گے، دین سے متنفر ہوں گے، دین سے بھاگیں گے، وہ سارا بھی ہمارے نام اعمال میں لکھا جائے گا، یہ شخص لوگوں کو اللہ کے دین سے بگانے والا تھا، اسے دیکھ کر لوگ خدا کے دین سے خوف کھائے. اگر ہم یہاں رہتے ہوئے کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں کہ جس سے دین اسلام بدنام ہوتا ہے، تو جتنی بدنامی ہماری وجہ سے ہوگی وہ سب ہم سے پوچھو گی کہ تم نے ایسا کام کیوں کیا تھا کہ جس کی وجہ سے لوگ دین سے دور ہوئے تھے، تم نے دوسروں کی ہدایت کا راستہ بند کر دیا تھا. اس لیے مسلمان معاشرے میں بھی بہت کانشیس ہو کے جینا چاہیے، لیکن خاص طور پر نان مسلمز کے بیچ میں بہت زیادہ کانشیس ہونے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اعمال سے دوسروں کو بیڈ امپریشن نہ ملے، اسلام کا راستہ نہ رکے، اور لوگ دین سے دور نہ بھاگے. یعنی کوئی دھوکہ، فریب، فراڈ اور ایسے عمل کے جس سے اسلام کی غلط پکچر ہو. آپ دیکھیں کہ آج کے دور میں تبلیغ کرنا کیوں مشکل ہو رہا ہے، ہمارے اعمال کی وجہ سے نا مشکل یہ ہو رہی ہے کہ ہم چاہے زبان سے 100 تبلیغ کریں، لیکن جب تک ہمارے عمل نہیں سنوریں گے، ہم مضبوط کیریکٹر کے مسلمان نہیں بنیں گے، اس وقت تک لوگ ہم سے متاثر نہیں ہوں گے. ہم اگر یہ چاہتے ہیں کہ زمین پہ اللہ کے نمائندے بن کر جئیں اور ہماری وجہ سے ہمارے دین کو فائدہ پہنچے، اور اس کا ریٹرن پھر آپ ہی کو ملے گا، آپ کی یہ انویسٹمنٹ آپ ہی کو فائدہ دے گی قیامت کے دن، کہ اتنا ہی زیادہ اجر آپ سمیٹے ہوئے ہوں گے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اسلام کی اچھی اگزامپلز پیش کریں. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فقالوا انا الیکم مرسلون. اور آپ ان کے سامنے ایک مثال ایک بستی والوں کی بیان کیجئے، جبکہ اس بستی میں کئی رسول آئے. کوئی ایک بستی ہے، اس کی ایک کہانی اب سنائی جائے گی.
کہ اس میں اللہ نے ہدایت کے لیے کئی رسول بھیجے، جب ہم نے ان کے پاس دو کو بھیجا سو ان لوگوں نے دونوں کو جھٹلا دیا، پھر ہم نے تیسرے سے تائید کی، دو رسول بھیجے دونوں کو نہیں مانے، اللہ تعالیٰ نے ایک تیسرا بھیجا جو ان کی مدد کے لیے تھا، تینوں کو جھٹلا دیا، انہوں نے کہا ہم تمہارے پاس رسول بنا کے بھیجے گئے ہیں. بستی والوں نے کہا تم ہم جیسے ہی تو انسان ہو، تم کہاں سے رسول بن کے آ گئے، اور رحمان نے کچھ بھی نہیں اتارا، تم تو محض جھوٹ بولتے، ان کی رسالت کو جھٹلا دیا. وہ کہنے لگے ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں، یعنی اور کوئی نہیں، اگر گواہی دیتا تو اللہ کو تو پتا ہے جس نے ہم کو بھیجا. یہ ایک بہت خوبصورت جملہ ہے، جب سب لوگ آپ کو جھوٹا قرار دیں تو اس میں جو چیز انسان کو اطمینان دیتی ہے کہ میرا رب تو جانتا ہے کہ میں سچ کہہ رہی ہوں، اور ایسا انسان پھر کسی بھی وقت سچائی کا ساتھ نہیں چھوڑتا. یہ نہیں کہ لوگوں سے متاثر ہو کے انسان یہ کہ اگر سب کہہ رہے ہیں ایک بات غلط تو ان کے ہاں یہ غلط نہیں، جو سچ ہے وہ سچ ہے، اگر کوئی بھی نہیں اس کو مانتا نہ مانے اللہ تو مانتا ہے. یعنی خدا نخواستہ زندگی میں ایسا موڑ آ جائے کہ حق بات کو آپ کے سوا کوئی بھی نہ ماننے سننے کو تیار ہو تو بھی حق کو نہیں چھوڑنا، اس پہ اللہ کی گواہی کافی ہے. اور ہم پر صاف صاف پیغام پہنچانے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں. بستی والے کہنے لگے کہ ہم تو تم کو بڑا منحوس سمجھتے، جب سے تم آئے ہو بس جھگڑے ہی پڑ گئے، بحثیں شروع ہو گئی، ہمارا تو چین ہی اٹھ گیا، ہم اچھے بھلے رہ رہے تھے. عام طور پر ریلیجس لوگوں کو اس طرح بلیم بھی کیا جاتا ہے، یہ آ کے نئے نئے جھگڑے اٹھاتے ہیں، اچھے بھلے آرام سے رہ رہے تھے، جب نہیں پتا تھا اگنورینس از اے بلیسنگ، پتا نہیں تو آرام میں تھے، مزے میں تھے، اور یہ اب روز ایک نیا مسئلہ سنتے ہیں، کنفیوژن کریٹ ہوتی ہیں. لَإِلَّمْ تَنْتَهُ اگر تم باز نہ آئے، لَنَرْجُمَنَّكُمْ ہم تم کو سنگسار کر دیں گے، پتھر مار کے ہلاک کر دیں گے، وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ اور ضرور تم کو ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا. قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ کہنے لگے تمہاری نحوست تو تمہارے اپنے ساتھ لگی ہوئی ہے. اِن ذُكِّرْتُمْ اس وجہ سے ہم کو منوس کہتے ہو کہ ہم تم کو نصیحت کر رہے ہیں، بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ بلکہ تم خود ہی حد سے بڑے ہوئے لوگ ہو. ابھی یہ بحثیں چل ہی رہی تھی، وجاء من اقصى المدینہ رجل شہر کے دور دراز حصے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا. قال یا قوم کہنے لگا اے میری قوم کے لوگو، اتبعوا المرسلین رسولوں کی بات مان لو، اتبعوا بات مانو ان کی، من لا یسألکم اجرن جو تم سے کوئی اجر نہیں مانگ رہے، کوئی صلہ نہیں مانگتے، ان کی سچائی کی یہی دلیل ہے کہ یہ کسی غرض سے نہیں آئے. وہم مہتدون اور وہ ہدایت یافتہ بھی ہیں. وما لی لا اعبد الذی فطرنی اور مجھے کیا ہے کہ میں اس ذات کی عبادت نہ کروں جس نے مجھ کو پیدا کیا ہے، اس ہستی کو کیوں نہ میں مانوں جس نے مجھے بنایا ہے. وہ الیہ ترجعون اور اسی کی طرف تم سب بھی لوٹائے جاؤ گے. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ بسا اوقات ایک شخص ایک قوم کو تبلیغ کرتا ہے، سمجھاتا ہے سمجھاتا ہے، اور وہاں سے کوئی کچھ مان کے نہیں دیتا، لیکن ان کی وہی باتیں چاہے نیگیٹو رنگ میں کہیں ہو دور دور تک پہنچ جاتی. ہاں وہ ایک شخص ہے ایسا بتانے والا ایسا کرنے والا. ایسا کہ کچھ عرصہ پہلے ایک اخبار نے انٹرویو کیا میرا، اور اس میں کچھ ایسی چیزیں جو میں نے کہی نہیں تھی بے وجہ میرے نام سے منسوب کر دی، اور کچھ نیگیٹو امپریشن اس میں دیا کہ جو کچھ یہ کر رہی ہیں اس سے کچھ فائدہ نہیں اور اس طرح کی باتیں. تو ہماری ایک اسٹوڈنٹ ہے، وہ کہتی ہے کہ میں بہت عرصے سے ریلکٹنٹ تھی کہ میں یہاں پر پڑھنے کے لیے آؤں یا نہ آؤں. جس دن کہتی ہے کہ وہ میں نے انٹرویو پڑھا اور وہ نیگیٹو تھا، اسی دن میں نے ڈیسیژن لیا کہ میں نے یہاں ضرور پڑھنا ہے. اور آپ یقین کریں کہ وہ آئیں لیٹ، لیکن وہ نیکی اور خیر کے کاموں میں سب سے آگے نکل گئی. جتنا کام وہ کر رہی ہیں ادارے کے لیے اتنا ان سے پہلے کے لوگوں نے نہیں کیا. تو بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ سامنے کے لوگ سن بھی رہے ہیں نہیں مانتے، لیکن انڈائریکٹلی کسی اور تک بات بسا اوقات نیگیٹو طریقے سے بھی پہنچتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کو جب کسی کی ہدایت منظور ہو تو وہی سبب بن جاتا ہے. اس شخص نے ڈائریکٹ پیغمبروں کی بات نہیں سنی، دور بیٹھے کچھ باتیں سنی کہ اس طرح کچھ لوگ ہیں وہ یہ بتاتے ہیں، لوگ نہیں مانتے، ان کی تعلیمات یہ ہیں. تو اس کو سمجھ میں آ گئی کہ اچھا وہ اللہ کی طرف بلاتے ہیں، اللہ کی عبادت کا کہتے ہیں، تو کیوں نہ عبادت کرے اللہ کی، اللہ نے تو ہم کو پیدا کیا، سب سے بڑا حق تو اس کا ہے ہم پر. یہ چھوٹی سی بات اس کی سمجھ میں آ گئی اور وہ دوڑتا ہوا آیا اور ایمان لے آیا، اور لوگوں کو بھی ساتھ مل کے تبلیغ کرنے لگا کہ تم بھی مان جاؤ.
اور پھر کہنے لگا اتخذ من دونہ آلہ، اس کو چھوڑ کے دوسروں کو الہ بنا لوں، اگر رحمان نے انہیں نقصان دینے کا کچھ ارادہ کیا، لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا، تو ان سب کی سفارش مجھے بچا نہ سکے گی، میرے کام نہ آئے گی، ولا ینقذونی، اور نہ مجھے بچا سکے گی، انی اذا لفی دلال مبین، تب تو میں کھلی گمراہی میں مبتلا ہو جاؤں گا، انی آمنت بربکم فاسمعون، میں اپنے رب پہ ایمان لیا تم سب سن لو، تم نہیں مانتے نہ مانو، میں ایمان لے آیا، اس نے علل اعلان اپنے ایمان کا اظہار کیا، اور پھر کیا ہوا، جو ہی ایمان کا اس نے دعویٰ کیا اس کو مار دیا گیا، اسے شہید کر دیا گیا، اس نے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی، اللہ تعالیٰ نے اسی وقت اس کو جنت میں داخل کر دیا، قیل ادخل الجنہ، کہہ دیا گیا اور جنت میں داخل ہو جاؤ، اس لیے کہ شہید کے لیے شہادت کے بعد کوئی چیز جنت میں جانے میں رکاوٹ نہیں ہوتی۔ قال یا لیت قومی یعلمون، وہاں پہنچ کے کہنے لگا کاش میری قوم کو پتا چل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے بارے میں کہا تھا کہ یہ کیسا شخص تھا جس نے جیتے جی اور مر کر اپنی قوم کی خیر خائی کی، جب زندہ تھا تو لوگوں کو کہتا ہے مان جاؤ پیغمبروں کی بات، یہ خیر خائی کی بات تھی، اسی میں تمہارا فائدہ ہے، اور شہید ہو کے جب جنت میں پہنچا تو وہاں جا کے پھر کہتا ہے کاش میری قوم کو پتا چل جائے کہ یہی حق ہے، یعنی یہ اصل خیر خواہی ہے کہ جو مار بھی ڈالے اس کا بھی بھلا سوچا جائے، یعنی چھوٹی موٹی بات پہ تو بھلا سوچنا ہی ہے کہ تکلیف پہنچنے پہ انسان صبر کرے، یہاں تو خیر خواہی کا حال یہ ہے کہ جنہوں نے مارا ان کے لیے پھر تڑپ رہا ہے کاش ان کو بھی ہدایت ہو جائے، ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سچے خیر خواہ ہوتے ہیں انسانیت کے، ایسے ہی لوگوں کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں دور بیٹھا ہے کہیں، کوئی بڑے عمل نہیں کیے، لگتا ہے نہ کوئی نماز پڑھی نہ کچھ، ابھی صرف ایمان ہی لایا تھا کہ اس کو مار دیا گیا، تو آپ دیکھیں کہ یہ چیز صرف وہ جو ڈیکلریشن تھی ایمان کی وہ اس کو جنت میں لے جانے کا سبب بن گئی۔ تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھتا کہ ڈھیر کس کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ یہ دیکھتا ہے کہ تھوڑا بھی ہے تو کوالٹی کس کے پاس ہے، سچائی کس کے پاس ہے۔ کاش ہمارے ایمان میں بھی سچائی اور خلوص پیدا ہو جائے، ہم اندر اور باہر سے ایک ہو جائیں تاکہ ہماری بات میں بھی اثر ہو جائے۔ اس کے بعد کیا ہوا، کہتا کاش میری قوم جان لیتی میرے رب نے مجھے کس بنا پہ معاف کر دیا اور مجھے باعزت لوگوں میں شامل کر دیا ہے، میں کہاں اور یہ اتنے معزز لوگ شہید کہاں کہ جنت میں جو پہلے سے موجود تھے، مجھے تو ان کی کمپنی اور صحبت مل گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے وما انزلنا علی قومہ من بعدہ من جند من السماء، اس کے بعد اس قوم پر ہم نے کوئی بہت بڑا آسمان سے لشکر نہیں اتارا بدلہ لینے کے لیے، وما کنا منزلین، اور ہم اتارنے والے بھی نہ تھے، ضرورت ہی نہیں تھی، ان کانت الا صیحت واحدہ، وہ تو بس ایک ہی چیخ تھی، فاذا ہم خامدون، تو وہ سارے بجھ کے رہ گئے، مر تو وہ بھی گیا اور یہ بھی مر گئے، لیکن ایک کا انجام دیکھیں اور دوسروں کا انجام دیکھیں، ماننے اور نہ ماننے میں چھوٹا سا فرق ہے لیکن انجام میں بہت بڑا فرق ہے۔ یا حسرتن علی العباد، افسوس بندوں کے حال پر، ما یاتیہم من رسول، نہیں آتا ان کے پاس کوئی رسول، الا کانوا بہ یستہزئون، مگر وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے رہتے ہیں۔ بندوں کا حال تو یہ ہے کہ جو ان کی خیر خائی اور بھلائی کی بات لے کر آتا ہے وہ الٹا اسی کے اندر نقص نکالتے ہیں، اس پہ ہی ہنستے ہیں اور اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں اور اس کے بعد وہ پھر کبھی ان کی طرف پلٹ کر نہ آئے۔ وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، اور نہیں ہے کوئی جماعت مگر یہ کہ وہ جمع ہو کر ہمارے سامنے حاضر کی جائے گی، سب کو ہمارے ہی سامنے آنا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کچھ عقلی دلائل سے بندوں کو سمجھاتے ہیں کہ زمین پہ غور و فکر کرو۔ وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ، ان کے لیے ایک نشانی ہے یہ مردہ زمین، احییناها، ہم نے اس کو زندہ کیا، واخرجنا منها حبا، ہم نے اس سے دانے نکالے، فمنه یاکلون، اس میں سے یہ کھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو مجھے پہچاننا ہے تو کیا کرو، زمین پہ غور کرو جس پہ چلتے ہو۔ کیسے کہ کس طرح سوکھی زمین پڑی ہوتی ہے، بارش برستی ہے تو کس طرح زمین کے اندر سے ہریالی نکلتی ہے، اور اسی طرح کھانے پینے کی چیزیں بھی زمین کے اندر سے پیدا ہوتی ہیں۔ دیکھیں مٹی کے اندر کیا چیز ہے، اگر آپ اندر سے اندر کھودتے چلے جائیں تو مٹی ہی مٹی نظر آئے گی اور تو کچھ نہیں، لیکن آپ اس کے اندر لیمو کا بیج ڈالیں تو کھٹے کھٹے لیمو نکلیں گے،
اگر اس کے اندر کھجور کا بیج ڈالے تو اسی میں سے کھجور کے میٹھے میٹھے پھل نکلیں گے. ایک ہی زمین کے اندر ایک پھول نکلتا ہے تو ایک خوشبو ہے, دوسرا نکلتا ہے دوسری خوشبو ہے, مختلف رنگ ہیں, ذائقے ہیں. اندھیرا ہے زمین کے اندر تو ایک پانی, ایک روشنی, ایک سب کچھ, اور اتنی ورائٹی صرف بیج کے فرق سے. بسا اوقات بیج بھی ایک جیسا نظر آ رہا ہوتا ہے, لیکن کس طرح اللہ تعالیٰ نے وہاں پر کس کو دی وہ پہچان کے زمین کو, کس نے یہ آرڈر کیا کہ دیکھو یہ تیار کرنا ہے. فیکٹری ہے نا زمین, اندر جا کے چیزیں تیار ہوتی ہیں اور پھوٹ پھوٹ کے باہر نکل رہی ہوتی. سٹوریج تو وہاں کیا ہوا ہے سب چیزوں کا. یہ کون کرتا ہے؟ یہ خود نہیں ہوتا, یہ اللہ رب العزت کرتا ہے. اور پھر وجعلنا فیہا جنات, اس میں ہم نے باغات اگائے, من نخیل کھجوروں کے, وعنابن اور انگوروں کے, وفجرنا فیہا من العیون, اور اس میں سے چشمے پھوڑ نکالے. کیسے پانی خوبصورت چشموں کی شکل میں پتھروں کے اندر سے نکل رہا ہوتا ہے. لیاکلوا من ثمری, یہ سب انتظام ہم نے کس لیے کیا؟ کہ وہ اس کا پھل کھائیں. وما عملتھ ایدیہم, اور جو ان کے ہاتھوں نے بنایا, یعنی جو زمین اگاتی ہے پھر اس سے ان کے ہاتھ جو کچھ آگے تیار, مثلا گندم نکلتی ہے پھر اس سے بریڈ بنتی ہے, اور اسی طرح چارہ ہوتا ہے اس سے مختلف جانور کھاتے ہیں, پھر اس کا دودھ نکلتا ہے, دودھ سے آپ دیکھیں کتنی بے شمار قسم کی چیزیں آگے تیار ہوتی ہیں, مکھن, چیز, لسی, ملک شیک, آئس کریم, پتہ نہیں کیا کچھ انسان بناتا چلا جاتا ہے. افلا یشکرون, کیا یہ شکر ادا نہیں کریں گے؟ یہ سب نعمتیں استعمال کر کے مجھے یاد نہیں کریں گے جس نے ان کے لیے سب کچھ زمین میں رکھا. سبحان الذی خلق الازواج کلہا, پاک ہے وہ ذات جس نے ہر طرح کے جوڑے بنائے. مما تنبت الارض, اس میں سے جو زمین اگاتی, یعنی پودوں کے اندر بھی جوڑے ہیں. ومن انفسہم, اور ان کی اپنی ذات یعنی انسانوں میں. ومما لا یعلمون, اور اس میں سے جو جانتے نہیں. یہ تھیوری بھی ریسنٹلی وجود میں آئی ہے کہ زمین پہ ہر چیز جوڑے کی شکل میں موجود ہے. کئی چیزوں کا جوڑا اس کے اپوزٹ کی شکل میں ہے, کئی اس سے ملتی جلتی چیزوں کی شکل میں ہے. لیکن اس بات پہ بہت ریسرچ ہو رہی ہے کہ پانی کے اندر بھی پیئر موجود ہے, پہاڑوں کے اندر ہے, پودوں کے اندر ہے, ہر چیز کے اندر موجود ہے. اکیلی ذات صرف اللہ رب العزت کی ہے. پھر اللہ تعالیٰ رات کی طرف توجہ دلاتے, وہ آیت اللہم اللیل, ان کے لیے رات بھی ایک نشانی ہے. نسلخ منہ النہار, اس سے ہم دن کا پردہ ہٹا دیتے ہیں. فاذا ہم مسلمون, تو پھر وہ یکا یک اندھیرے میں چلے جاتے ہیں جس سے ہم دن کو کھینچ لیتے ہیں. کبھی آپ کو مغرب کے وقت جہاز پہ سفر کرنے کا موقع ملے تو آپ یوں دیکھیے کہ بالکل یہ آیت سچ سمجھ میں آتی ہے کہ کس طرح یوں لگتا ہے جب اندھیرا ہوتا ہے جیسے کسی نے ٹینٹ چھا دیا ہے, ایسے لگتا ہے کور کر دیا, یوں لگتا ہے رضائی دے دی اللہ تعالیٰ, سو جاؤ آرام کرو. بالکل اندھیرا, جہاں جہاں لائٹیں ہوتی ہیں, جن شہروں میں تو الگ چیز ہے, لیکن جہاں کچھ نہیں ہوتا, جنگل صحرا ہوتا ہے, اس کے اوپر سے آپ گزرے تو یوں لگتا ہے کہ جیسے چادر پڑ گئی اندھیرے کی, اور پھر سویر ہوتی ہے تو وہ چادر کھنچتی چلی جاتی ہے اور روشنی آتی چلی جاتی ہے اور وہ کرٹن پیچھے ہٹتا چلا جاتا ہے اور اس طرح دن ہو جاتا ہے. ابھی جب ہم ٹریول کر کے آ رہے تھے, جب ہم نے شروع کیا سفر تو رات تھی, بیٹا میرا سو گیا, تو جب اٹھا تو روشنی تھی, تو ایک دم بول اٹھا, ماما یہ صبح کیسے ہو گئی؟ تو میں سوچ رہی تھی کہ یہ فطرت ہے نا, کہ ایک بچہ اگر یہ پوچھتا کہ یہ کیسے ہو گئی, ابھی تو اندھیرا تھا اور ابھی میں اٹھا تو روشنی, یہ ہوا کیا؟ زمین پر بھی یہ روز ہوتا ہے لیکن اتنا محسوس نہیں ہوتا جتنا انسان جب اوپر جا کے دیکھتا ہے آس پاس تو حیرت ہوتی ہے نا. ابھی کھڑکی سے جھانک رہے تھے تو اتنے اندھیرا تھا اور اب جھانک رہے تو روشنی, یہ چینج کیسے ہو گیا نا. ہم سوچتے ہیں جی چینج اس طرح ہوتا ہے کہ جی زمین گھومتی ہے, جو حصہ سورج کے سامنے آ جاتا ہے وہ روشن ہو جاتا ہے, لیکن کسی نے نہیں سوچا گھماتا کون ہے. اتنا بڑا گولا گھومتا ہی چلا جاتا ہے روز, یہ کون ہے کرنے والا؟ کیوں نہیں سوچتے؟ کیوں نہیں ہم اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے؟ کیوں نہیں اس کو محسوس کرتے؟ کیوں نہیں اس کو محسن مانتے؟ کیوں نہیں اس کو اپنی زندگی میں جگہ دیتے؟ کیوں نہیں اس کا شکر بجا لاتے؟ کیوں نہیں اس کی طرف متوجہ ہوتے؟ وآیت لہم اللیل نسلخ منہ النہار فإذا ہم مظلمون والشمس تجری لمستقر لها, اور سورج اپنے ٹھکانے کی طرف چلتا چلا جا رہا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ پوری گیلیکسی کے اندر ہمارا جو سولر سسٹم ہے وہ تو ایک کنارے میں پڑا ہوا ہے, اور پھر وہ اپنے آس پاس کئی سیاروں کو لے کر پھر اس کے اندر گھوم رہا ہے اور ساتھ ساتھ چلتا چلا جا رہا ہے. لمستقر اللہ, جو مقام اللہ نے اس کے لیے مقرر کیا. ذلک تقدیر العزیز العلیم, یہ اندازہ ہے زبردست علم والے کا.
والقمر اور چاند قدرناہ منازلہ، ہم نے اس کی منزلیں مقرر کر دی. اب دیکھیں کہ حیرت ہوتی ہے نا کہ آسمان کے اوپر روز سائز بدلا ہوتا ہے چاند کا، روز جگہ بدلی ہوتی ہے چاند کی، یہ سب تبدیلی کون کر رہا ہے اور یہ اس کے کٹ کون ڈال رہا ہے، آج اتنا آج اتنا آج اتنا، اور مقرر کبھی اس میں کمی بیشی ہوئی نہیں. ہم ہوتے تو کبھی بھول ہی جاتے کہ آج وہ اتنا کرنا تھا اور وہ اتنا، او ہو آج رہ گیا، لیکن کبھی ایک دن بھی فرق نہیں آیا کہ اس میں کوئی بھول چوکی ہو جائے. پھر فرمایا کہ ہم اس طرح اس کی منزلیں مقرر کرتے ہیں کہ بالآخر وہ اس کھجور کی سوکھی ٹہنی کی طرح ہو جاتا ہے. اگر آپ کو کبھی کھجور کی لٹکی ہوئی سوکھی ٹہنی نظر آئے تو بالکل ایسے کٹ آ رہا ہوتا ہے اس کا، جو نیچے کو جھک جاتی ہے. عام طور پہ کھجور کے سیدھے سیدھے جا رہے ہوتے ہیں تو جو جو وہ پرانی ہوتی ہے اور جب سوکھ جاتی ہے بالکل، تو جس طرح شیپ آتی ہے بالکل ایسے لگتا ہے جیسے ہلال کی شکل ہو. لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، سورج کے بس میں نہیں کہ چاند کو جا پکڑے، یعنی دونوں اپنی اپنی جگہ رکھے ہوئے ہیں. ایک سورج ایک چاند ہے اور ایک دوسرے کو جا کے ٹکر نہیں مار سکتا، اس کو جا کے پکڑ نہیں سکتا. حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ چاند اپنی روشنی سورج سے لیتا ہے، لیکن کس ترتیب سے یہ تناسب ہے. وللیل سابق النهار، اور دن رات سے آگے نہیں نکل سکتی. غور تو کرو، رات دن رات دن رات دن ایک دوسرے سے آگے نہیں جا سکتے، دوڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے پیچھے لیکن بھاگ کے آگے نہیں نکل سکتے. اللہ نے ان کو پکڑ رکھا ہے، کنٹرول میں رکھا ہوا ہے. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، سورج چاند ستارے زمین سب کے سب اپنے اپنے فلک میں، اپنے آربٹ میں کیا کر رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، اپنی اپنی جگہ پر اپنا اپنا کام کر رہے ہیں. وآیت لہم انا حملنا ذریتہم فی الفلک المشحون، اور ان کے لیے نشانی ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کر دیا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرف اشارہ ہے کہ کس طرح ہم نے ان کو نجات دی. وخلقنا لہم من مثلہ ما یرکبون، اور ان کے لیے اسی جیسی اور کشتیاں بنائی جس پہ وہ سواری کرتے ہیں. جیسے انسان زمین پہ جانوروں پہ سواری کرتا ہے، ایسے ہی سمندر میں کشتی پہ سوار ہو کر اپنے فاصلے طے کرتا ہے. یہ پانی کو کس نے صلاحیت بخشی کہ اتنا اتنا لوڈ اٹھا کے اس کے اوپر ایسے چل رہے ہوتے ہیں جتنا سمودلی شاید عام طور پر سڑک پہ بھی آپ نہ چلے. یعنی پانی اگر ٹھیک جا رہا ہو، اس میں وہ اوپر نیچے اس کی نہ ہو جو ٹائڈز ہیں، تو بالکل اتنا خوشگوار وہ سفر ہوتا ہے، اتنا سمود اور اتنا آرام دہ کہ اتنے بھاری لوڈ تو اگر آپ کی سڑکوں پہ چلے تو سڑکیں دوسرے دن بیٹھ جائیں. اللہ تعالیٰ نے پانی کے اندر کس طرح سڑکیں بنا رکھی ہیں کہ اس میں کسی قسم کا خلل نہیں آتا. وہ ان نشا نغرک، ہم چاہیں تو ان کو ڈبو کے رکھ دے، لیکن ہارڈلی کبھی کوئی کشتی ڈوبتی ہے. عام طور پہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ سمندری طوفانوں کے باوجود ایک سے دوسری منزل پہ پہنچتے رہتے ہیں. فلا صریخ لہم، اور پھر ان کے لیے کوئی مددگار نہ پہنچے، کوئی فریاد رسی کرنے والا نہ ہو. ولا ہم ينقذون، اور نہ وہ بچائے جا سکے. الا رحمت منا ومتاع الى حين، یہ سب جو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچتے ہیں تو یہ ہماری رحمت کے ساتھ اور ایک وقت تک فائدہ اٹھانے کے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کبھی آپ سواری پہ جائیں، خاص طور پہ جہاز پہ بیٹھے یا سمندر میں، تو ضرور ایک دفعہ خیال آتا ہے کہ مری نہ جائیں، پتہ نہیں اب پہنچتے ہیں آخر میں کہ نہیں. فرمایا اللہ تعالیٰ کی رحمت پار تو لگاتی ہے، اور اس لیے لگاتی ہے کہ جو وقت تمہارا لکھا ہے وہ پورا کرو، اور جو فائدے اٹھانے ہیں دنیا کے وہ ایک دفعہ اٹھا لو. وہ اذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم لعلکم ترحمون، اور جب کبھی ان سے کہا جاتا ہے کہ اگلے پچھلے گناہوں سے بچو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا موردین، اور ان کے پاس ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں آتی کہ جس سے یہ بے رخی نہ برتتے ہوں. یعنی اللہ تعالیٰ انسان کو سمجھانے کے لیے وقتاً فوقتاً ایسی چیزیں ضرور انسان کے سامنے لاتا رہتا ہے جس سے انسان کو ہدایت ہو، لیکن عام طور پر انسان اس سے فائدہ نہیں اٹھاتا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. جب ان سے کہا جاتا ہے خرچ کرو اس میں سے جو اللہ نے تم کو رزق دیا، تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان لوگوں سے جو ایمان لائے کہتے ہیں کیا ہم ان کو کھلائیں جنہیں اللہ چاہتا خود کھلا دیتا. اگر خدا موجود ہے تو یہ ایسا تو نہ ہوتا، وہ خود ہی کھلا دیتا ان کو، ہم کیوں کھلائیں. تم تو بالکل ہی بہک گئے ہو. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ، جب قیامت کی بات کی جاتی ہے تو یہ نہیں پوچھتے کہ قیامت کیا ہے، کیسی ہے، کیوں آئے گی، پوچھتے ہیں آئے گی کب. یہ بالکل irrelevant question ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے وہ آ جائے یا ہزار سال کے بعد آئے. ہر انسان جب فوت ہوتا ہے اس کی قیامت تو آ ہی جاتی ہے، لیکن عام طور پر لوگ بات کی حقیقت کو سمجھنے کی بجائے الٹے سیدھے سوال اس لیے کرتے ہیں تاکہ اصل چیز جو ہے اس سے توجہ ہٹ جائے.
تو ان لوگوں کا بھی طریقہ کار یہی تھا۔